अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त ख़बर ये सामने आई है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका के जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एलर्जी एंड इन्फेक्शियस डिजीज़ के डायरेक्टर हैं डॉक्टर एंथनी फाउची, उनके दरमियान तनाज़ा जो है वो शिद्दत इख्तियार कर चुका है। तनाज़ा क्या था? तनाज़ा था लॉकडाउन से मुतालिक। सदर ट्रंप जो हैं वो मुआशी सूरत हाल को देखते हुए पाबंदियाँ उठाना चाहते हैं, लॉकडाउन में नरमी करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि स्कूल्स खुलें, जबकि डॉक्टर एंथनी फाउची ये कहते हैं कि इस तरह से लॉकडाउन को हटाना बहुत ही ख़तरनाक साबित हो सकता है। ख़तरनाक इन अ सेंस कि बहुत मुश्किल है ये कहना कि सूरत हाल किस तरफ जाने वाली है। अभी तक कोरोना की वैक्सीन दरियाफ्त नहीं हो सकी, नहीं बन सकी, इसका इलाज अभी तक मुमकिन नहीं है। कोरोना बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है और आलमी इदारा सेहत की जानिब से ये भी कहा गया है कि हो सकता है हमें हमेशा कोरोना के साथ रहना पड़े। अभी कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि बहुत कम वक्त हुआ है। दुनिया के लिए ये एक नई चीज़ है, नया एक्सपेरिमेंट है। दुनिया इससे सीखने की कोशिश कर रही है। बहुत से तजुर्बात भी हो रहे हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा भी लिया जा रहा है, जिसको मसनूई ज़हानत कहते हैं। उसके थ्रू भी इसका इलाज दरियाफ्त करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। मुश्किल सूरत हाल है तमाम दुनिया के लिए। इसी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए सदर ट्रंप ने ये कहा था कि लॉकडाउन को खोल देना चाहिए, लॉकडाउन को नरम कर देना चाहिए ताकि मईशत चल सके, कारोबार ज़िंदगी चल सके और बच्चों के स्कूल्स खुल जाएं ताकि पढ़ाई का हर्ज भी मज़ीद ना हो। लेकिन डॉक्टर एंथनी फाउची जो हैं वो इसके हक़ में बिल्कुल भी नहीं है और उनका ये कहना है कि अगर लॉकडाउन इस सूरत हाल में ख़त्म किया गया तो इसके संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं। संगीन नताइज इसलिए क्योंकि अमेरिका पहले ही बहुत ज़्यादा इन्फेक्टेड है। अमेरिका में जो मुतासरा अफराद की तादाद है वो भी बहुत ज़्यादा है और 14,30,000 से ज़ायद अफराद इस वक्त अमेरिका में मुतासर हैं और 85,200 के करीब हलाक हो चुके हैं। 85,200 एक बहुत बड़ा नंबर है। तो जब इतनी बड़ी तादाद में अमवात हो रही हैं, इतने ज़्यादा लोग इफ़ेक्टेड हैं, वहाँ पर 14 लाख लोग हैं इस वक्त वहाँ पर इफ़ेक्टेड, तो इस सूरत हाल में वहाँ पर लॉकडाउन को उठाना, डॉक्टर एंथनी फाउची ये कहते हैं कि बिल्कुल भी अक्लमंदाना फ़ैसला नहीं होगा और इसमें कुछ मज़ीद वक्त लगना चाहिए या कोई स्ट्रेटजी बनाई जानी चाहिए। एकदम से लॉकडाउन खोल देने का मतलब होगा कि अवाम को खुले समंदर में मरने के लिए छोड़ देना। जब लॉकडाउन खुलेगा अल्टीमेटली दुकानें खुलेंगी, लोग ख़रीदारी के लिए बाहर निकलेंगे, रश बढ़ेगा और जब क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है लॉकडाउन को, तकरीबन 2 माह होने वाले हैं, तो जब इतने दिनों के बाद दुकानें खुलेंगी, शॉपिंग मॉल्स खुलेंगे, स्कूल्स खुलेंगे, हॉस्पिटल्स खुलेंगे, तो लोगों का एक समंदर उमड़ आएगा बाहर सड़कों पर। इससे पहले कई ममालिक में मुजाहरे भी हो चुके हैं जिसमें लॉकडाउन खोलने का मुतालबा किया गया, लेकिन गवर्नमेंट्स की जो स्ट्रेटजी है वो यही देखकर बनाई गई है कि लोगों की ज़िंदगियां बचाई जा सकें। अवाम के मफाद के लिए है ये फ़ैसला जिसे लोग समझ नहीं पा रहे। अभी इस सूरत हाल में अगर लॉकडाउन खोला जाता है तो बहुत ज़्यादा तबाही हो सकती है। 14 लाख लोग अगर इन्फेक्टेड हैं तो इसका मतलब ये होगा कि लॉकडाउन खुलते ही पूरा मुल्क भी इसकी लपेट में आ सकता है। ये बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे केसेस। दुनिया समझ नहीं रही कि ये कितना संगीन मामला है और तमाम दुनिया में यही ऑब्ज़र्व किया गया कि अगर 100 केसेस पहले 100 दिन में हुए तो अगले 5,000 केसेस सिर्फ 50 दिन में हो गए। यानी कोरोना बहुत तेज़ी से फैलता नज़र आया। ये मैंने जस्ट एक मिसाल दी है, फिगर एग्जैक्टली अगर किसी एक मुल्क का फिगर लिया जाए तो वो तकरीबन इससे मिलता जुलता होगा कि कोरोना इतनी ही तेज़ी से फैला। पहले 100 केसेस में कम दिन लगे, अगले 100 केसेस में उससे आधे दिन लगे और फिर ये तादाद हज़ारों में पहुँचने में जो दिनों की तादाद थी वो और कम होती गई। यानी कि 5 से 10 दिनों में हज़ारों केस सामने आने लग गए, जो कि बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल है। तो इस वक्त अगर स्कूल्स खोल दिए जाएं, अब बच्चों को एजुकेट करना, उनको ट्रेन करना एक मुश्किल अमल है। पूरी दुनिया में जहाँ पर भी छोटे बच्चे होंगे उनको सोशल डिस्टेंसिंग समझाना एक मुश्किल काम है। फिर बच्चे हैं, उनके लिए इतनी एहतियात मुमकिन नहीं होगी। इवन अगर जो समझदार लोग हैं, जो बड़ी उम्र के लोग हैं, उनके लिए भी मुमकिन नहीं होता कि वो समाजी फासले को बरकरार रखें और वो डिस्टेंस को मेंटेन करें। भूल जाते हैं, बाज़ औक़ात हो जाता है ऐसा। फिर जो वर्क प्लेस होती है, जो स्कूल होता है, अगर खुदा न खास्ता एक बच्चा भी स्कूल में होगा तो वो पूरे स्कूल को इफ़ेक्ट कर सकता है।
وہ بچہ اپنے دوستوں سے ملے گا, وہ کیفے میں جائے گا, واش روم جائے گا, پانی پیے گا, باقی بچے بھی بالکل اسی انوائرمنٹ میں اسی جگہ پہ کھیل رہے ہوں گے, پڑھ رہے ہوں گے, تو یہ بہت خطرناک ہوگا. پھر ٹیچرز کے لیے بھی سیف نہیں ہے, اسٹوڈنٹس کے لیے تو خطرناک ہے, ٹیچرز کے لیے بھی ہے. پھر جب بچے یا کوئی بھی شخص جو باہر سے ہو کے آتا ہے وہ اپنی فیملی کے لیے اتنا ہی خطرہ ہوتا ہے. ڈاکٹر اینتھنی فاؤچی کا جو اس وقت سٹانس ہے وہ بالکل جائز سمجھ میں آتا ہے, کیونکہ اگر لاک ڈاؤن اس وقت نرم کر دیا گیا یا کھول دیا گیا تو اب بہت ہی پریشان کن صورتحال پوری دنیا کے لیے پیدا ہو جائے گی. نہ صرف امریکہ میں بلکہ پوری دنیا میں یہی صورتحال پیدا ہوگی, اور اسپیشلی اگر امریکہ میں اس طرح ہوتا ہے, امریکہ کی کیونکہ آبادی بھی بہت زیادہ ہے, تو امریکہ میں ابھی 14 لاکھ کیسز ہیں, اس کو 28 لاکھ 30 یا 50 لاکھ ہونے میں زیادہ وقت نہیں لگے گا. اس لیے اس معاملے پر ٹرمپ انتظامیہ کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے, اور تمام جو ہے وہ ممبرز کے کنسنسس سے ایک ایسا پلان تشکیل دینے کی ضرورت ہے جس پر عمل کیا جا سکے. اسکول کھولنا اتنا امپورٹنٹ کیوں ہے؟ اگر آن لائن کلاسز کا اہتمام کیا جا سکتا ہے جس طرح دنیا کر رہی ہے, تو اسکول میں بچوں کی گیدرنگ کو اوائڈ کیا جانا چاہیے جتنا ممکن ہو سکے. اس کے علاوہ بڑے شاپنگ مالز, دکانیں, یہ تمام چیزیں ایک دم سے کھول دینا شاید عقل مندانہ فیصلہ نہیں ہوگا, کیونکہ جب ایک دم سے تمام بازار, دکانیں, مالز کھل جائیں گے تو عوام بلا خوف و خطر سڑکوں پر نکل آئے گی. پاکستان میں بھی یہی ہوا کہ جو ہی لاک ڈاؤن میں نرمی کا اعلان ہوا تو اسد عمر صاحب نے کہا کہ ایسا لگتا تھا جیسے لاک ڈاؤن ختم ہونے کا نہیں, کورونا کے ختم ہونے کا اعلان ہو گیا ہو. عوام کو اپنا خیال خود رکھنا ہے, احتیاط خود کرنی ہے, احتیاط کے علاوہ کوئی چیز ہمیں کورونا سے بچا نہیں سکتی. ڈاکٹر اینتھنی فاؤچی کا جو سٹانس ہے وہ شاید اس وقت تمام جتنے بھی لوگ جو سمجھ بوجھ رکھتے ہیں, شاید ان کا ڈیسیجن بھی یہی ہوگا کہ اس وقت لاک ڈاؤن کو کھولنا بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. پاکستان میں بھی لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے, 31 مئی تک کچھ نرمی ہے, اس کے بعد شاید پراپر لاک ڈاؤن اوپن بھی ہو جائے, لیکن جو نرمی ہے وہ بھی خطرناک ثابت ہو رہی ہے. کورونا کیسز بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں. کسی بھی ملک کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ صحت کے اتنے وسائل پیدا کر سکے کہ اگر جیسے پاکستان کی 22 کروڑ آبادی ہے تو 22 کروڑ وینٹیلیٹرز لانا ممکن نہیں ہے. اگر آدھے لوگوں میں سمٹمز نہ بھی ہوں تو جتنے لوگوں میں ہوں گے 10 کروڑ بھی اگر لوگ سمٹمز ان میں آ جائیں تو ان کو ہینڈل کرنا بہت مشکل ہوگا. کسی ملک کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اسی لیے ہلاکتوں کی تعداد اتنی زیادہ بڑھ رہی ہے, لیکن عوام کو سمجھانا بہت مشکل ہے. اس کے لیے مزید کیمپینز لانے کی ضرورت ہے, اس کے لیے مزید لوگوں کو آگاہی دینے کی ضرورت ہے. پلس لاک ڈاؤن کھولنے کا جو ڈیسیجن ہے اس میں بھی ابھی کچھ وقت لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ اتنی جلدی لاک ڈاؤن کھول دینا بہت ہی تکلیف دہ ثابت ہوگا, نہ صرف عوام کے لیے بلکہ خود گورنمنٹ کے لیے بھی. اگر معیشت کو مد نظر رکھا جا رہا ہے تو یاد رہے کہ معیشت کو دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے, لیکن جو انسانی جانیں چلی جائیں گی ان کا مداوع ممکن نہیں ہے. جو چلے جائیں گے ان کو واپس نہیں لایا جا سکتا. ابھی تک جو ہزاروں افراد اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں ان کی کوئی کمپنسیشن نہیں ہے. اس کو ہم کسی طرح سے انڈو نہیں کر سکتے. کیا جا سکتا ہے, احتیاط برتی جا سکتی ہے. اگر عوام نہیں کر رہے تو گورنمنٹس کو عقل مندانہ فیصلے کرنے چاہیے, دانش مندی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. ڈاکٹر اینتھنی فاؤچی اگر سٹانس لے رہے ہیں, اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اگر لاک ڈاؤن کھولا جاتا ہے تو بہت زیادہ سنگین نتائج اس کے برآمد ہوں گے, تو صدر ٹرمپ کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اس معاملے پر اگر اختلافات شدت اختیار کر رہے ہیں تو سمجھ سے باہر ہے کہ صدر ٹرمپ کیوں بضد ہیں کہ معیشت کو بچانا ہے, انسانوں کی زندگی امپورٹنٹ نہیں ہے. یہ فیصلہ کسی بھی طرح سے عقل مندی کی مثال نہیں ہے. ڈاکٹر فاؤچی نے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن ختم کرنے کے بعد خطرہ ہے کہ وبا پھیلے گی اور اسے کنٹرول نہیں کیا جا سکے گا. یعنی اب جو کوششیں ہو رہی ہیں کنٹرول کرنے کی, اگر یہ کیسز اس وقت 14 لاکھ ہیں تو یہ 50 لاکھ تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا اگر لاک ڈاؤن کھول دیا گیا. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ڈاکٹر فاؤچی کے بیان پر امریکی صدر نے یہ کہا تھا کہ اسکولوں کو بند رکھنے کی ڈاکٹر فاؤچی کی تجویز سے اختلاف کرتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ ہمیں اسکول کھول دینے چاہیے اور جتنا جلدی ہو سکے اپنے ملک کو کھولنا چاہیے.
صدر ٹرمپ کو یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ملک کو کھولنے سے زیادہ امپورٹنٹ ہے صحت کے وسائل پیدا کرنا، مزید وسائل پیدا کرنا، ان کو بروئے کار لانا، لوگوں کو مزید آگاہی فراہم کرنا، لوگوں کی زندگیاں بچانا۔ جب یہ تمام چیزیں ہو جائیں گی، جب زندگیاں بچائی جا چکی ہوں گی، تو اس کے بعد معیشت کا سنبھلنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آئندہ 4 سال، 5 سال، 10 سال میں معیشت اپنی جگہ پر آ جائے گی، دنیا کے حالات شاید پھر سے بدل جائیں گے، لیکن جو انسانی جانیں چلی جائیں گی ان کو کبھی واپس نہیں لایا جا سکے گا۔ ڈاکٹر اینتھنی فاؤچی اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو اختلافات ہیں، ان کو اب کس ڈائریکشن میں جانا چاہیے، یہ امریکن گورنمنٹ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا۔ تھینک یو۔